بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور میں بھی آپ کی دعاؤں کے ساتھ خیریت سے ہوں. اور آج میں بلاگ شروع کرنے لگی ہوں کچھ گھر کے کاموں سے. تو گرمی بہت زیادہ ہو گئی ہے تو چولہا بھی میرے اندر ہی کمرے میں جلتا ہے، اور یہ دیکھیے پنکھے کی حالت بہت بری ہو چکی ہے. آج میں پنکھے کی صفائی کرنے لگی ہوں. پنکھے کی حالت بہت خراب ہو چکی ہے، یہ دیکھیے اس کے اوپر اتنی تالک آ گئی ہے. تو گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کی گھر کی صفائی کرتی ہوں. 10:15 ہو چکی ہیں، چھٹیاں ہو گئی ہیں، بچے لیٹ اٹھتے ہیں، کام بھی گھر کے لیٹ ہو جاتے ہیں. تو سارے گھر کی صفائی کرتے کرتے ٹائم جو ہے جلدی سے نکل جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا. تو یہ دیکھو جی، میں نے پنکھے کو چمکا دیا ہے. پہلے کے اندر دیکھو اور اب دیکھو، ماشاء اللہ پنکھا صاف ستھرا ہو گیا ہے اور مزے کی ٹھنڈی ہوا دیکھ. اللہ حافظ.